जिसने इमरान खान को सजा दी है उसको अगले दिन ही लंदन पहुंचाया है। इमरान रियाज किधर है? किधर है इमरान रियाज? फिर आप चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को फिर आप जानते ही नहीं हैं। लुटो से फुटो उनको नाअहल करे ताकि वो फिर चोर दरवाजे से अपनी ताकत के बलबूते पर लूटी हुई दौलत के जरिए वो फिर पाकिस्तान के जो है हुक्मरानी में ना आ जाए। आवाम के अंदर जो गम गुस्सा है ये वोट मांगने जाएंगे पीडीएम वाले तो पता चल जाएगा। कल परसों इन्होंने खोसा हाउस पर डेरा गाजी खान में जाकर रेड मारा और मेरे दामाद के जो है भाई को पकड़ने के लिए गए। उमर अता बंदयाल चीफ जस्टिस तारीख में याद रखे जाएंगे। उनको नाअहल करे ताकि वो फिर चोर दरवाजे से अपनी ताकत के बलबूते पर लूटी हुई दौलत के जरिए वो फिर पाकिस्तान के जो है हुक्मरानी में ना आ जाए। 16 महीने में जो इस मुल्क की बर्बादी की है, क्या वो दोबारा चाहते हैं इनाम के तौर पर वो आए और फिर लुटो से फुटो लुटो? पहले उसको साफ करो स्लेट को और फिर उसके बाद आओ और फिर नए सिरे से जो है अपना आप को जो है मुतमब्बल करके आए अवाम के वोटों या जिसके भी कंधों पर चढ़ के आए इक़्तिदार में और फिर इस मुल्क को लूटें। तो ये मेरा नहीं ख्याल कि वो अवाम को फेस भी कर सकते हैं। ज़रा इलेक्शन में जाकर देखें, जमहूर को ज़रा जाकर देखें। जमहूर को इन्होंने मार दिया है। जो बिजली की, जो तेल की, जो गैस की महंगाई कर दी है इन्होंने, और जिससे सारे का सारा जो है आपकी जो है अफरात ज़र इस कदर बढ़ गई है कि अब तेल जो है 300 रुपए पर लीटर पे जा रहा है। 1000 अरब रुपया, सारा 1500 अरब रुपया पाकिस्तान को मकरूज करके हमारी 3 नस्लों को ये कर्ज के नीचे दबा के गए हैं, दफन करके गए हैं। अल्लाह इनसे पूछेगा और अवाम पूछेगी। जी सर। देखें, ये एक आपकी बात बिल्कुल ठीक है। एक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने एक पिटीशन कर रखी है कि ये सीसीआई का जो फैसला हुआ है, ये वो चीफ मिनिस्टर हैं जो अवाम के तर्जमान हैं ही नहीं, जो अवाम के वोटों से चीफ मिनिस्टर नहीं बने हुए। वो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी करके कैसे कर सकते हैं कि जी नई मर्दमशुमारी के बिना इलेक्शंस नहीं है तो नई मर्दमशुमारी पर इलेक्शंस होने चाहिए। उनको ये अख्तियार ही नहीं था। तो इसलिए इसका भी सुप्रीम कोर्ट अहाता करेगी। और जहां तक पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का है तो वहां एक गासिब केयर टेकर हुक्मरान है, गासिब हैं। केपीके में तो उसने सारी असेंबली डिसॉल्व कर दी, कैबिनेट डिसॉल्व कर दी, इसलिए कि सारों की वाबस्तगी सियासी जमातों से थी। 5 इस सियासी जमात के हैं, 4 इस सियासी जमात के हैं, 3 इस सियासी जमात के हैं। इलेक्शन कमीशन को लिखना पड़ा और सारी जो है डिसॉल्व हो गई। पंजाब में भी इलेक्शन कमीशन ने लिखा है पंजाब हुकूमत को लिखा है कि आप सिर्फ डे टू डे काम कर सकते हो। आपके जो वुज़रा और जो इससे मावरा काम कर रही है काबीना, उसका कोई कानून और आइन में जवाब नहीं है। और ये ख्वाजा आसिफ के केस में सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है कि केयर टेकर का कितना अख्तियार होता है। वो हुकूमत के बराबर नहीं होते, वो रेगुलर हुकूमत नहीं होती है और ना वो ये काम कर सकते हैं और ना वो 90 दिन से ज्यादा तजावज कर सकते हैं। देखें, इमरान खान पे इसका असर या ना असर से मुझे कोई सरोकार नहीं है। मेरा सरोकार ये है कि कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक होना चाहिए। अगर इन्होंने बदनीयती से पीडीएम ने अपने केसेस से निकलने के लिए राहें हमवार की हैं और 50 करोड़ से ऊपर वाले सारे केसेस को जो है दफन कर दिया है, तो 50 करोड़ से नीचे वाली करप्शन ही नहीं है इनके मुताबिक। और इसके अलावा जो इन्होंने अपने बाकी कवानीन बना के इन्होंने सारे केसेस दफन कर दिए, वो तो खुल जाएंगे। इमरान खान पर क्या असर होता है, क्या असर नहीं होता है, वो इमरान खान का केस आएगा तो उस पर जो है देखा जाएगा। या आपको स्पेसिफिक केस बताएं तो मैं आपको बताऊं कि उस पर क्या होगा।
اور جی 90 دن کا ریمانڈ باہر میں جائے، 90 دن کا ریمانڈ کرتے ہیں یا جو کرتے ہیں، اب تو 90 دن کا اب تو ضرورت ہی نہیں ہے ان کو، اب تو اللہ واسطے اٹھا کے لے جاتے ہیں اور کون سا 90 دن اور کون سا، پہلی دفعہ تاریخ میں ہوا ہے 100 سال میں آج تک کھوسا ہاؤس ڈیرہ غازی خان میں کسی نے ریڈ نہیں مارا ہے، کسی نے چادر اور چار دیواری کو تحفظ کو پامال نہیں کیا ہے، 100 سال ہو گئے، انگریز نے بھی نہیں کیا تھا، کیونکہ کھوسا قوم ایک ایسی طاقتور قوم ہے جو انگریز کے خلاف بھی لڑتی رہی اور اس کے خلاف بھی سرنڈر نہیں کیا۔ کل پرسوں انہوں نے کھوسا ہاؤس پر ڈیرہ غازی خان میں جا کر ریڈ مارا اور میرے داماد کے جو ہے بھائی کو پکڑنے کے لیے گئے اور ذوالفقار کھوسا بھی وہاں موجود تھے، انہوں نے نکل کے پھر گالیاں دیں تو ISI والے آئے اور انہوں نے پکڑ لیا ان کو، بعد میں پتہ چلا وہ کسی اور ایجنسی کے ہیں اور ان کو چھوڑ دیا گیا، معافیاں مانگی گئیں۔ لیکن کیا یہ کبھی ہوا ہے کہ اس طرح سے در و دیوار توڑ کر آپ نے سارا جو ہے گھر میں گھول گپاڑا کر کے توڑ پھوڑ کر کے لائسنسی اسلحہ سارا جو صدیوں سے پڑا ہوا تھا، جو میراث ہوتی ہے ایک تمندار کی، ایک چیف کی میراث ہوتی ہے، وہ بھی اٹھا کر لے گئے۔ تو یہ آج کل تو انہیں ضرورت ہی نہیں ہے 90 دن کی، بھائی ویسے ہی اٹھا کے لے جاتے ہیں۔ اب آپ کا بتائیں عمران ریاض کدھر ہے کدھر ہے بتائیں آپ، اس کا کوئی 90 دن کی بات ہے؟ تو اس لیے چھوڑ دیں، جو کچھ ہو رہا ہے اس ملک میں یہ قانون اور آئین سے ماورا چیزیں ہو رہی ہیں، اور اس کا جو ہے عوام کے اندر جو غم و غصہ ہے یہ ووٹ مانگنے جائیں گے PDM والے تو پتہ چل جائے گا۔ چیف جسٹس سے الیکشن کمشنر کی ملاقات ہوئی اور اس کے بعد ویجیلنس کا انہوں نے اعلان بھی کر دیا وہاں سے PRO کے ذریعے، تو کیا یہ سپریم کورٹ بھی اب جو ہے جس طرح چیف جسٹس عمر رضا بندیال بھی کیا ان کے پینل پہ چلے گئے یا ان کی سوچ؟ میرا دیکھیں، پھر آپ چیف جسٹس عمر رضا بندیال کو پھر آپ جانتے ہی نہیں ہیں۔ عمر رضا بندیال ضرور سافٹ اسپوکن ہے، ضرور وہ جو ہے مہذب ہیں، بہت زیادہ حلیمی طبع ہے، لیکن بہت زیادہ پختہ اور فرم ہیں اپنے ارادے میں، وہ بالکل ایسی بات نہیں ہے۔ یہ آپ کے سامنے پٹیشن آ گئی ہے نا سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی، تو اس میں آپ دیکھ لیں گے کہ سپریم کورٹ جو ہے الیکشن سکیڈول کو کس طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پابند کرتی ہے، اس کا جواب آپ کو عنقریب مل جائے گا۔ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے کوئی پریشر لینے کے لیے تیار نہیں ہے اور نہ ہی سپریم کورٹ کے جج پریشر لیتے ہیں، سو آپ خاطر جمع رکھیں۔ آنے والے چیف جسٹس بھی انہوں نے غلط پورٹرے کیا ہے، وہ شاید اس سے بھی زیادہ سخت ہوں گے، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ ایک اہم کیس ہے اور اس کا فیصلہ جو ہے یکسو ہونا چاہیے، سو اس لیے انہوں نے یہ عزم کا اظہار کیا کہ 1 ہفتے کی انہیں ٹائم دیا ہے، یہ سوموار چھوڑ کے اگلے سوموار کو رکھا ہے۔ انہوں نے دونوں فریقین کو کہا ہے کہ آپ مزید تحریری اپنا جو ہے جواب دے دیجئے گا اور اس کیس کو ہم فیصلہ کر کے جائیں گے، سو یہ کسی کی غلط فہمی ہو اگر کہ یہ لمبو میں چھوڑ جائیں گے یا اس کو خو کھاتے میں ہو جائے گا، تو ایسا نہیں ہونے جا رہا۔ انشاءاللہ چیف جسٹس ہمیں یہ عمر عطا بندیال چیف جسٹس تاریخ میں یاد رکھے جائیں گے۔ یہ جتنے نفیس شخص ہیں، جتنے یہ وزادار ہیں اور جتنا یہ قوم اور ملک کا درد رکھتے ہیں، جتنا ان ایشوز کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کے بنیادی حقوق سے اگر کوئی متصادم ہے اور عوام کے حقوق پر جو ہے غاصبانہ یہ عمل ہے تو وہ انشاءاللہ اس کا تدارک کر کے جائیں گے اور عوام دیکھے گی، انشاءاللہ دیکھے گی کہ جو ہے جس طرح سے انہوں نے اپنے کیسز کو دفن کر کے بند کیا ہے، قانون کو ترمیم کر کے اور قانون کو اپنے ذات کے لیے انہوں نے مفاد کے استعمال کیا ہے، مفاد عامہ کی بجائے۔ جو قانون اس حکومت نے 16 مہینے میں بنائے ہیں، ایک بھی مفاد عامہ کے لیے نہیں ہے، ایک بھی پبلک کے بینیفٹ میں نہیں ہے، ایک قانون سازی ایسی نہیں ہے جو عوام الناس کو کوئی فائدہ دیتی ہو۔ انہوں نے ذات کو فائدے پہنچائے ہیں، اپنے جو ہے کرپشن کے کیسز کو انہوں نے بند کیا ہے، انہوں نے 16 ارب کے مقصود چپڑاسی والے کیسز انہوں نے دفن کیے ہیں، بند کیے ہیں، انہوں نے ایسٹس والے کیسز بند کیے ہیں اور اس جج کو MP1 کی جو ہے ہائیسٹ پوسٹ فیڈرل گورنمنٹ میں دی ہے، جو ریٹائرمنٹ کے بعد اس کو یہ انعام دیا ہے، اور جس نے عمران خان کو سزا دی ہے اس کو اگلے دن ہی لندن پہنچایا ہے۔